باہر دی روحی اے روحی نہیں ہے ہاں جی راجہ صاحب علیہ رحمت نے روح دی روحی دی گل کی جی کتھا کلامی معاف باہر دی روحی ہے ہی نہیں اگر اے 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 صرف وسیبی نظام ہے جی جی ایک جگہ تے خواجہ صاحب فرمندن اے دے وچ میں ترجمہ اس لیے کر لیا کہ سارے لوگ نے باہر دے کوئی اندر دا نہیں کہے گا تینوں گل سمجھ آئے جی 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 فرمندن سس نناڑا کرم بخیرا ہاں سس نناڑا کرم بخیرا امڑی جڑ جڑ لاویں جھیڑا بابل ویر نہ بھاندی ہاں قابل ہو مہی میں کیا بات واہ واہ اب اس میں یہ دیکھیں ایک منٹ اس میں یہ دیکھیں خواجہ صاحب علیہ رحمت نے یہ حوالے دیے ہیں کہ سس نناڑا کرم بخیڑا یہ گھر گھرانہ ہے ہاں جی سس نناڑا کرم بخیڑا امڑی جڑ جڑ لاویں جھیڑا یہ بھی خاندان گیا بابل ویر نہ بھاندی ہاں قابل ہو مہی میں اسرائیل جان لائن واسطے چلا گیا توجہ ہے نا حضور جدو قبر حساب کتاب لین گیا جناب اسرائیل فرماؤن لگے کہ ایک مینو گل کا جواب دے کے جا کہ من ربوں کا من دینوں کا من نبیوں کا من رسولوں کا میرے خان کا کیا اسرائیل فرماو لگا اے مائی سسی نہ مینو تیرے کیچ کا کوئی پتا نہ مینو تیرے کیچ خان کا پتا میں تو اللہ تبارک تعالیٰ کا فرشتہ ہاں تیرے کوئی حساب کتاب لینا ہے اتنی عمر تو گزاری ہے دنیا تے تے کی لے کے آ گیا سچی منہ پھیر دے آ گیا کیا Oh.
شیر پہ غور کی سسی خان تنر جس اٹھن کیا دا جا تو سسی چھتا سا بار کی یہ کچھ بھی آتی ہے Bye.
Thank you.